www.jamiamadniajadid.org. WhatsApp group number +92 333 424 9302. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ ارشاد فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الدنیا سجن المؤمن وجنۃ الکافر، کہ دنیا مومن کے لیے جیل خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. بات دنیا کی ہو رہی ہے، اور دنیا سے مراد یہی جو ماحول ہمارا اور یہ کرہ ارض اس پر ہماری آبادی، آدم علیہ السلام کا یہاں نزول فرمانا، پھر ان کی نسل، اور پھر قیامت تک جب تک اللہ کو منظور ہے، یہ مراد ہے. تو یہ تو یہی آگ ہے، پانی ہے، مٹی ہے، ہوا ہے، پہاڑ ہیں، کہیں میدان ہیں، کہیں صحرا ہیں، تو ایک جیسی ہے. تو اس کے لیے جنت اور اس کے لیے جہنم، یہ قید خانہ کیسے بن گیا؟ باغ میں تو مسلمان بھی رہ رہا ہے اور باغ میں کافر بھی رہتا ہے، اور پہاڑ اور ویرانوں میں کافر بھی رہ رہے ہیں اور مسلمان بھی رہ رہے ہیں، تو دونوں ہی ایک جیسے ماحول میں رہ رہے ہیں. تو اس کے لیے جنت اور اس کے لیے وہ قید خانہ، یہ کیسے ہو گیا؟ آپ سمجھیں گے، دیکھیں گے کہ جب انسان جیل میں، قید خانے میں جاتا ہے تو وہاں پابندیاں ہوتی ہیں. قید خانے سے کیوں گھبراتا ہے اور گھر سے کیوں نہیں گھبراتا؟ اپنے مدرسے سے کیوں نہیں گھبراتا؟ اپنے دوستوں کے ماحول سے کیوں نہیں گھبراتا؟ کیونکہ وہاں پابندیاں نہیں ہیں، ہیں بھی تو بہت ہلکی پھلکی ہوتی ہیں، لیکن جیل میں تو بڑی پابندی ہوتی ہے. پابندیاں پابندیاں، یعنی نقل و حرکت کی بھی پابندی ہوتی ہے کہ ان سلاخوں سے باہر ہی نہیں نکل سکتے. پھر ان سلاخوں کے اندر بھی سلاخیں ہوتی ہیں، ان میں ڈال دیتے ہیں. پھر اس کے اندر بھی کوٹھڑی ہوتی ہے، زیادہ سخت قیدی ہو تو اسے اس کے اندر در اندر پہنچا دیتے ہیں. تو پابندیاں ہو گئیں. تو مومن جو ہوتا ہے وہ مکلف ہوتا ہے، وہ تابع ہوتا ہے اپنے نبی کا، اور نبی نے جن چیزوں کا حکم دیا وہ کرتا ہے، اور جن سے روکا وہ نہیں کرتا. تو اسے تو جیل خانے کی جیسی کیفیت بن گئی اس کی. تو اس لیے مسلمان کے لیے دنیا کیا ہے؟ قید خانہ ہے. جو ہی موت آئے گی، وفات ہوگی اس کی، یہ پابندیاں ختم ہو گئیں. نماز پڑھنی لازم ہوگی موت کے بعد، رمضان کے روزے فرض ہوں گے، زکوٰۃ دینی، صدقہ فطر، یہ کام، بیوی کا حق، فلاں کا حق، محلے داروں کا حق، کچھ رہ جائے گا؟ نہیں رہا، چھٹ گیا، آزاد ہو گیا، نکل گیا. اور جب تک یہاں ہے ان پابندیوں پر جکڑا ہوا ہے، تو
تو کچھ چیزیں کرنی ہیں اور جن چیزوں سے منع کر دیا وہ نہیں کرنی. تو اس لیے یہ قید خانہ ہے. ایک اور بھی چیز ہے کہ جو سچا مومن ہوتا ہے وہ دنیا سے بڑا گھبرائے ہوا ہوتا ہے اور موت کی تمنا کرتا ہے, طلب کرتا ہے کہ اللہ ایمان پہ خاتمہ, جب وقت آئے ایمان پہ خاتمہ دے دیجئے, دنیا میں دل نہیں لگ رہا میرا. وہ ایسا مقام بھی آتا ہے مومن کا جب اللہ کی یاد میں لگتے ہیں, اس سے جڑتے ہیں, اتباع سنت کرتے ہیں. تو حدیث میں آتا ہے موتو قبل ان تموتو, اپنی جو موت آنی ہے اس موت کے آنے سے پہلے ہی مر جاؤ. پہلے ہی مرنے کا مطلب کہ دنیا سے ایسے لا تعلق ہو جاؤ جیسے مردہ. جب ایسا ہوگا تو دل چاہے گا کہ موت آئے اور جاؤں, اللہ سے ملاقات ہو جائے. تو قید خانے کے اندر جو قیدی ہوتا ہے اس کا بھی یہی ہوتی ہے نا, ہر وقت تمنا کہ کسی طرح چھوٹ جاؤں, اب آرڈر آ جائیں, اب حکم آ جائے اور جیل سے باہر چلا جاؤں. تو مومن کی یہ کیفیت ہوتی ہے. اس لیے فرمایا کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے, کافر کے لیے جنت ہے. کافر کو اللہ نے ڈھیل دے رکھی ہے, معصیتوں کے باوجود اس پر ڈھیل ہوتی ہے, اسے چھوٹ ہوتی ہے, کھاتا ہے, پیتا ہے, مستی کرتا ہے, شراب پیتا ہے, ناچ کرتا ہے, گناہ بدکاری, اس سے مل اس سے دوستی, دوستی میں بھی کوئی پابندی نہیں, نہ حرام نہ حلال کوئی خیال نہیں. تو یہ تو موج میلہ ہو گیا نا, آزادی ہو گئی نا. پھر جب آزادی ہو گئی اور کوئی پابندی نہیں ہے تو من پسند زندگی گزر رہی ہے, تو یہ جنت بن گئی ایک طرح سے اس کے لیے. جنت میں یہی تو ہوگا, وفیہا ما تشتہیہ الانفس وتلذ العیون, جو دل چاہے گا وہ ملے گا, جو آنکھوں کی لذت ہے وہ میسر آ جائے گی. تو کافر بس یہاں پر اسی میں ہوتا ہے, مینڈک کھانے کو دل چاہے تو مینڈک کھا لے گا, گدے کے کوفتے کھانے ہیں تو وہ کھا لے گا, بلی کا گوشت کھانا ہے تو بلی بھولی بھی سامنے آ جائے گی اس کے, وہ کھا رہا ہے. لیکن ایک مسلمان کھائے گا؟ مسلمان تو بس حلال جانوروں کے گوشت میں رہے گا, بس اس کے باہر نہیں جائے گا. وہ حلال والے جو ہیں جانور انہیں بھی کھاتا ہے اور وہ حرام والے بھی کھاتا ہے, سب کچھ کھاتا ہے, اسے کوئی پرواہ نہیں ہے. چائنا والے لوگ سانپ بھی کھاتے ہیں اور جاپانی لوگ بندر کھاتے ہیں, بندر کا بھیجا کھاتے ہیں, سب سے اچھی ڈش کہتے ہیں اسے مزیدار, اور کچا کھاتے ہیں, پکاتے بھی نہیں, یوں ماری زور سے تو اس کھوپری کھولی اور وہ کر نکالا اور کھا لیا. ایسے وحشی درندے اس طرح کے ہیں. تو مومن کے لیے قید خانہ, کافر کے لیے جنت. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ کافر کیا موت کو دل نہیں چاہتا, موت سے ڈرتا ہے, کہتا نہیں بس لمبی زندگی ہو جائے. اور جب موت کا وقت آ بھی جاتا ہے تو فرشتے اس کی روح کو کھینچتے ہوتے ہیں اور وہ جسم کے اندر اپنے گھستا ہے, نکلتا نہیں, وہ کھینچتے ہیں. قرآن پاک میں بھی آتا ہے باسطو ایدیہم, فرشتے ان کی طرف اپنے ہاتھ پھیلائیں گے, باسطو ایدیہم اخرجوا انفسکم, نکالو جانے, لاؤ ہمارے سپرد کرو اپنا حوالہ, چلو کوئی پروٹوکول نہیں ہوگا. اخرجوا انفسکم الیوم تجزون عذاب الہون بما کنتم تکفرون, الیعوذ باللہ, اللہ ہمیں سب کو بچائے اس سے. تو یہ ان کا حال ہوگا. تو گویا وہ جنت ہے اس کے لیے, چاہے گندی ہی صحیح, لیکن وہ وہاں کی جو آخرت کا عذاب ہے اس کے مقابلے میں تو وہ بہت راحت کی جگہ ہے اس کے لیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. اللہ تعالی ہمیں دین پر مضبوطی سے چلنے کی توفیق دے, اس پہ استقامت دے, اور ہم سب کو اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے, ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے, اور آخرت میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور ان کا ساتھ نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.